नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुवस्सिर व तम्मिम बिल खैर बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन सनुक़रिउका फ़ला तंसा इल्ला मा शा अल्लाह रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने आप लोगों को पहले भी पिछली वीडियो में बताई थी कि जो इसके ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि हदीस है कि जो शख्स दिल का इरादा करे किसी नेक काम करने का और अगर किसी मजबूरी की वजह से वो ना कर सके तो भी अल्लाह उसके इरादे की वजह से उसको उसका पूरा पूरा सवाब देंगे इंशाल्लाह। तो हम हर साल हज की नियत करेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह चाहे हमको हज का सवाब मिलेगा तो हम हज की नियत करेंगे इंशाल्लाह। और अभी भी जो है हदीस के हिसाब से तो वही जो दिल के इससे इरादे से नियत करे और फिर अगर न कर सके तो अल्लाह उसको उसका अजर देंगे किसी मजबूरी की वजह से, है ना। तो हम इंशाल्लाह हज की नियत करेंगे तो हज का सवाब ज़रूर मिलेगा, ठीक है। और दूसरा कि कुर्बानी, लोग कहते हैं कि कुर्बानी कबूल होने की क्या शराइत है। देखो जो मेरे नबी का तरीका है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो अल्लाह के नज़दीक कबूल है, उसके बरक्स कबूल नहीं होता। जो नबी का तरीका है वही तरीके पे जो की जाए तो कबूल है। जिस तरह हम नमाज सीख सीख के पढ़ते, कुरान सीख सीख के पढ़ते, उसी तरह कुर्बानी भी सीख सीख के करेंगे इंशाल्लाह, है ना। हम नमाज सीखते ना और फिर पढ़ते, हम कुरान सीखते फिर पढ़ते, वैसे कुर्बानी भी सीख सीख के करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, कुर्बानी की शराइत, अब देखो हाबिल और काबिल दो भाई थे तो क्या बताया कि तुम दोनों जो है कुर्बानी दो, जिसकी कबूल होगी उसकी अकली माँ से शादी कराई जाएगी, है ना। तो क्या हो गया कि हाबिल का जो है कबूल हुई कुर्बानी। पहले तो ज़माने में क्या होता था कि पहाड़ पे जो है अपनी अपनी कुर्बानी का ये रख के आओ, आग आके जिसको ले गई उसकी कुर्बानी कबूल हुई, है ना। तो हाबिल ने अपनी कुर्बानी का ये रख के आया, एक तो नेक था, दूसरा फिर उसने जो मवेशी थे अच्छे से अच्छे मवेशी ले जाके पहाड़ पर रख के आया। और जो काबिल था बदबख्त था, नाफरमान भी था अल्लाह का भी और माँ बाप का भी, और उसके अलावा बदबख्त होने के बजाय उस साथों साथ उसने जो उसका अनाज भी था सड़ा गला अनाज ले जाके रख दिया पहाड़ पर इसके लिए। तो आ गई और उसने क्या करी, किसकी कुर्बानी कबूल हुई, हाबिल की, है ना। तो इसी तरह हम भी नेक होना चाहिए और हमारा माल भी जो अच्छे से अच्छा, जैसे अगर तुम पे बकरा वाजिब है तुम्हारे हैसियत के हिसाब से तो बकरा करो, अगर निसाब तुम्हारा ये है कि कम तो उस हिसाब से हिस्सा दो, है ना। और कबूलियत की देखो बताए ना कि कबूलियत की शर्त है। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तो इतनी आजमाइशें हुई है, इतनी आजमाइशें हुई कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहा वालदैन को छोड़ दो तो छोड़ दिया, शहर छोड़ दिया, फिर अपनी बीवी अज़वाज मुताहरा जो थी सारा अलैहिस्सलाम को लेकर और अपने जो चाचा कज़िन भाई थे उनको लेकर के लूत अलैहिस्सलाम को लेकर निकल गए, शहर छोड़ दिए। फिर कहा कि बेटे की कुर्बानी दो, फिर कहा बीवी और बच्चे को सहरा में छोड़ के चलेगा हाजरा अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम को। तो वो हर आजमाइश पे अल्हम्दुलिल्लाह पूरे उतरते गए माशाल्लाह। तो वो तो इस्माइल अलैहिस्सलाम के वक्त क्या हो गया कि जन्नत का दुम्बा भेज के जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से अल्लाह ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को हटा दी, वरना हमको भी हर साल एक बेटा कुर्बान करना पड़ता अल्लाह के रास्ते में। अल्लाह का फरमान हो जाता तो हमको देना ही पड़ता, है ना। और भाई चीज़ें सारी चीज़ अल्लाह की है, सारी मिल्क या खल्क, हम क्या पढ़ते हैं कि सब कुछ अल्लाह का है, तारीफ़ है और मुल्क बादशाहत अल्लाह की, हम पढ़ते हैं ना कलमे में भी। तो वो दिल से कलिमा पढ़ना इसीलिए कहा है ना। तो फिर हमको ये अच्छा, एक जो थी पुराने पहले के वक्त लोगों की तो बात ही और थी कि हर साल अपना एक बेटा जो है ना अल्लाह के रास्ते में दे देती कि जंग करने तुम जा रहे हो तो ले जाओ मेरे बच्चे को। एक साल जब आते तो बच्चा इतना छोटा रहता है, गोद का रहता है, तो कहा कि अब हम कैसे ले जाएंगे, तो बहुत छोटा है, तो कहा कि इसे ले जाओ ढाल बना लेना, सुभान अल्लाह, है ना। कि मेरे गोद का बच्चा रहता उसको भी दे देते कि इसको ढाल बना लेना। कि किस तरह का ईमान कैसा रहता उनका कि उनको पता रहता अल्लाह का दिए हुए, अल्लाह के रास्ते में हम क्यों सोचेंगे फिर, है ना, इस तरीके से। और दूसरा कि जब हम कुर्बानी करेंगे तो हम क्या पढ़ेंगे, जितने भी अगर जो सल्ली करेगा वो भी, और जो ये साथ में जो ये रहता है ना कसाई वो भी, और भी कोई अगर ये साथ में हो तो उसको भी पढ़ना है, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, ज़रूर और अच्छी बुलंद आवाज़ में सही पढ़ना है, ठीक है। और काटते वक्त ज़िबा करते वक्त क्या पढ़ेंगे हम, ये दुआ भी पढ़नी है, इन्नी वजहतु वजहिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्द हनीफ़ा वमा अना मिनल मुशरिकीन, है ना। इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक लहू व बिज़ालिका उमिरतु व अना मिनल मुस्लिमीन। ये दुआ हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह।
اور پھر ذبح کریں گے. اور کوئی بھی عمل کرو تو وضو سے رہو، باوضو کرو انشاءاللہ. حدیثیں بھی پڑھیں گے تو باوضو. کوئی بھی عمل کریں گے، نماز، قرآن ہو، ذکر اذکار ہو، جو بھی ہو تو انشاءاللہ باوضو کریں گے، ہے نا. تو وضو کر کے یہ عمل بھی کرو. اور دوسرا کہ جانور، دیکھو جانور کی یہ ہونے کی یہ نہیں، ہر اس کا شرائط ہوتی ہے. تو شریعتاً بتا دی تھی کہ اونٹ 5 سال کا، گائے 2 سال کی، بکرا 1 سال کا اور دمبا 6 مہینے کا بھی چلے گا اگر تگڑا ہو تو، ہے نا. لیکن کون سے جانور کی قربانی نہیں قبول کی جائے گی، ہے نا. کون سے جانور کی قربانی؟ جس کے آدھے سے زیادہ سینگ ٹوٹی ہو، یا آدھے سے زیادہ دم کٹی ہو، یا عیب دار ہو، یا اتنا لاغر ہو کہ وہ چل کر جا بھی نہ سکے، تو ایسے کی قربانی نہیں دے سکتے. ایسے جانور کی قربانی نہیں دے سکتے، ہے نا. اور دوسرا کہ میں نے بتائی تم کو حابیل اور قابیل کا واقعہ، کہ دونوں بھائی تھے اقلیمہ سے شادی کرنے کے لیے. تو بتائی تم کو کہ کس طرح نیک تھا حابیل، تو اس کے اور اس نے جو اللہ کے راستے میں جو دیا بھی قربانی کے لیے تو اچھے سے اچھا مویشی، اور اس نے جو خود بھی بدکار تھا اور یہ تھا بدبخت تھا اور ماں باپ کا بھی نافرمان تھا، اور یہ بھی تھا اس نے سڑا گلا اناج لے جا کے رکھ دیا، تو اس کی یہ قبول نہیں. تو ہم نے جو ہمارے اوپر یہ ہوتی ہے اس حساب سے، اگر بکرا ہے تو بکرا دیں گے، اگر حصہ ہے تو حصہ. اور لازم نہیں ہے کہ حصے 7 ہی ہو. ارے نہیں، ہمارے 7 میں 2 کم پڑے 1 کم پڑے، نہیں ایسا نہیں ہے. 3 حصے 5 حصے 7 حصے چلے کاٹ سکتے تم، یہ ایسا ضرور لیکن 7 زیادہ سے زیادہ 7، ٹھیک ہے. اچھا، کھڑے رہ کر جو کاٹتے ہیں جو جانوروں کو، جیسے اونٹ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ نہر کہتے ہیں. اس کاٹنے کو کیا کہتے ہیں؟ نہر کہتے ہیں. اور جو لٹا کر ہم کاٹتے ہیں جیسے بکرا، تو اس کو ذبح کہتے ہیں، ہے نا. اور دیکھو بعض لوگ کیا کرتے کہ بکرا کٹوا لیتے اور پھر کیا کرتے ہیں کہ ہم تم کو مزدوری نہیں دیں گے، اس کے بدلے ہم تم کو اجڑی دے دیں گے، یہ دے دیں گے، یہ ایسے کر کے. تو نہیں، بکرا تو پورا کا پورا تم نے اللہ کی راہ میں قربان کر دیو، تو اس میں سے تم کچھ بھی ایسا اجرت میں نہیں دے سکتے. اجرت تم کو اس کو الگ سے دینی پڑے گی. ہاں تو ایسا خوشی سے دے دو جیسے کہ بھائی تم یہ لے جانا ہاں کر کے، تو لیکن اجرت کے اس میں نہیں دے سکتے تم، ہے نا. اور فجر سے پہلے اگر کسی نے قربانی کیا تو وہ صدقے میں چلا جائے گا. جیسے اس نے گویا بکرا صدقہ کیا لیکن قربانی نہیں. قربانی فجر کے بعد. تو جس جگہوں پر مسجدوں میں جیسے مسجدیں نہیں ہوتی وہاں نہیں پتہ چلتا ہے کہ فجر کا کیا ہے، تو وہ لوگ دوپہر میں کریں انشاءاللہ، ہے نا. اور اب اپنی قربانی سے نا لوگوں کو اذیت نہ دے. جہاں قربانی کرے اس جگہ کو صاف ستھرا کرے، اور قربانی کے جانور کے ساتھ لوگوں کے جانوروں کے ساتھ اس کو لڑائے نہ کہ ہمارا تو ایک دم تگڑا ہے، یہ تو لڑائی میں جیتے گا، یہ تو اس کو آگے لڑا دیے، کچھ ٹوٹ پھوٹ گیا سینگ وغیرہ، چلو وہ بھی جانے دو. پھر قربانی کا وہ اللہ کے راستے میں قربان ہو رہا ہے تو اس کے اوپر جوکس نہ بنائے، اس کے گوشت پہ جوکس نہ بنائے، اور اس کو دوسروں کے بکروں سے لڑائے نہ، کم سے کم اس کا خوب خیال رکھے. انشاءاللہ اچھی سے اچھی اس کی خدمت کرے کہ وہ اللہ کے راستے میں قربان ہو رہا ہے نا. اور قربانی کتنے دن واجب ہے؟ 3 دن، کون سے؟ 10 11 12 عصر تک تم کر لو پھر، ہے نا. یہ 3 دن ہی ہے کہ تم قربانی کر سکتے، اس کے بعد نہیں. اسی لیے میں نے بتایا نا ہمارے متعین ہوتے کہ دیکھو نہ بکرے کا خون پہنچتا ہے، نہ بکرا پہنچتا ہے آسمان تک، پہنچتا ہے تو تقویٰ. تو اس لیے یہ ساری چیزیں سیکھ کے، ہر چیز سیکھنا ہے، سیکھ کر کرنا ہے. ہم ہر چیز نماز سیکھ کر پڑھتے، قرآن سیکھ کر پڑھتے، اسی طرح قربانی بھی سیکھ کر کرنی ہے نا. اور بتائیے نا میں نے کون سے جانور کی قربانی نہیں کر سکتے؟ کون سا؟ جس کے آدھے سے زیادہ سینگ یا دم ٹوٹی ہو، اس کی نہیں کر سکتے. آدھے سے زیادہ، اگر آدھے سے کم ٹوٹی ہے تو قربانی کر سکتے، عیب دار نہیں ہو، ہے نا، اور ایک دم لاغر نہ ہو. اچھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ اگر کہ جس کے اوپر واجب ہو قربانی اور وہ نہ کرے تو کہہ دو کہ وہ میرے عبادت گاہ کے قریب بھی نہ آئے، ہے نا. کیا کہا کہ کہہ دو کہ وہ میرے عبادت گاہ کے قریب بھی نہ آئے. کتنا زیادہ یعنی برا عمل ہے کہ اگر اس پہ واجب تھا اور وہ نہ کرے تو. اور کوئی بھی طریقہ ہو، کوئی بھی چیز ہو. اب نماز کا ذکر ہے قرآن میں، لیکن ہم کو سکھایا کس نے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. قرآن کا ذکر ہے، قرآن باقاعدہ ہمارے اوپر جو ہے اتاری گئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے، ہم کو ملا قرآن مجید. لیکن کیا ہے، سکھایا کس نے پڑھنے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. ایک ایک حرف کو ادا کر کے بتایا کہ قاف اس طرح یہاں سے ادا کرنا ہے، جب زبان کی جڑ کی ابتدا اس کے مقابل اوپر کے تالو سے، ہے نا. کاف تو زبان کی جڑ کی انتہا اور اس کے مقابل اوپر کے تالو سے ہلکے سے نرمی سے ادا کریں گے ایک ایک. با دونوں ہونٹوں کا گیلا حصہ، ما دونوں ہونٹوں کا خشک حصہ، فا نیچے کے ہونٹوں کا گیلا حصہ اور 2 دانتوں کی تیزی. ایک ایک حرف ادا کر کے بتائے، تب ہم ویسے قرآن پڑھ رہے تو وہ صحیح پڑھائی ہوگی.
اسی لیے بتاتے نا کہ مخارج سے پڑھو. بچپن کا کپڑا بچپن میں نہیں پہنتے ہم, اس کو یہ کرتے, لیکن پھر پڑھائی وہ کیوں؟ تو کیا کریں گے, ایک ایک حرف کو جو جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ویسے پڑھیں گے. ورنہ کیا ہوتا ہے, گائیں چرا رہا تھا اور گائیں چرا رہا تھا, اتنا فرق ہو جاتا ہے, ہم کو نہیں پتہ چلتا ہے. لیکن عربی لینگویج میں کیا ہے, بہت فرق, بہت معنی چینج ہو جاتا ہے. کل کھا لیجیے, قل کہہ دیجیے, ہے نا, کتنا فرق ہو گیا. قلب کتا, قلب دل, کتنا فرق ہو گیا, ہم کو نہیں پتہ چلتا ہے نا. اچھا, گفٹ ہم کس کا گفٹ لیتے ہیں؟ جو ہمارے نزدیک اچھا رہتا ہے کہ یہ اچھا ہے, نیک ہے, ٹھیک ہے, اس سے لیے تو اس سے ہم کو رکھنا ہے, ٹھیک ہے. یہ اگر تحفہ بھی دیا, تحفہ دینا لینا سنت ہے تو ہم لے بھی لیں گے کہ ٹھیک ہے. اسی طرح اللہ اسی کی قربانی لیتے جو نیک ہو انشاءاللہ, اور طریقہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو, ہے نا. اور قربانی کتنے دن کر سکتے؟ 10 11 12 3 دن, اس کے اوپر اس کے بعد نہیں. ہر چیز کا متعین ہے, میں نے بتائی نا. تو اس لیے اس کو پوری جو ہے شرائط کو نظر رکھتے ہوئے اور اس کو اس حساب سے کرنا ہے. تو انشاءاللہ پھر اللہ کی ذات سے امید کرنا کہ اللہ ہماری قربانی ضرور قبول کریں گے. صدقہ بھی دینا, اللہ پاک ہمارے اس عمل کو ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, کہ اللہ ہمارے اس نیک کام کو جو ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے پڑھے تھے نا جب خانہ کعبہ کی تعمیر کیے تھے, تو کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اللہ ہمارے اس نیک کام کو قبول کر. ویسے ہر نیک کام کرنے کے بعد ہم کو یہ دعا پڑھنی ہے, وما علینا الا البلاغ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. السلام علیکم.